ایک دن ہم اسیروں سے پوچھا گیا، کھڑکیاں کھول دیں۔ میں نے زنداں میں بیٹھے ہوؤں سے کہا، گٹھڑیاں کھول دیں۔ دامنِ دل کی بخیہ گری چھوڑ دیں، جھولیاں جھاڑ دیں۔ اب تو وہ ہاتھ بھی ہاتھ سے چھٹ گیا، مٹھیاں کھول دیں۔ اپنا سامان اتاریں، اٹھائیں، چلیں، حکمِ تعجیل ہے۔ ہم نے واپس بھی آنا نہیں، اس طرف کشتیاں کھول دیں۔ ایک خواجہ سرا نے شہنشاہ سے دست بستہ کہا، ایک خواجہ سرا نے شہنشاہ سے دست بستہ کہا، پھول مرجھا گئے، باغ میں کچھ نہیں، تتلیاں کھول دیں۔ میں تو چاہوں گا پلکوں کی وادی میں تو چوکڑی بھر سکے، میں تو چاہوں گا نیندوں میں تجھ خواب کی ہرنیاں کھول دیں۔ میں تو کہتا ہوں خود سے کہیں دور خود کو ذرا وقت دیں، اپنے رہوار سائے میں باندھیں کسی کاٹھیاں کھول دیں۔ اب کنارے سنبھالے کہ دھارے سنبھالے یہ دریا پہ ہے، حبس شیشے کے گھر میں بہت بڑھ گیا، مچھلیاں کھول دیں۔ لوگ تجھ سے بھی نفرت دلوں میں لیے پھر رہے ہیں یہاں، تو کہے تو غلاموں کے نیزے اٹھیں، چھاتیاں کھول دیں۔ واعظوں کی دریدہ صداؤں سے زخمی دلوں کے لیے، خوش گلو مطربائیں بلائیں، بندھی ٹھمریاں کھول دیں۔ جب سے انہونی ہونی ہوئی، آسماں سے یقین اٹھ گیا۔ بارشوں کا یہ موسم نہیں ہے مگر چھتریاں کھول دیں۔ کشتیاں کھول دو اور تختوں سے خوفِ زیاں باندھ دو۔ میں ہواؤں سے لڑنے کو تیار ہوں، بادباں باندھ دو۔ اور کھول دو میری زنجیر سے ضبط کی ہر کڑی کھول دو۔ کھول دو میری زنجیر سے ضبط کی ہر کڑی کھول دو، یا پھر ایسا کرو ہر کڑی سے نئی برچھیاں باندھ دو۔ دل شکستوں پہ ثابت کرو زندگی کوئی مشکل نہیں، پا شکستو اٹھو رقص ایسا کرو کہ سماں باندھ دو۔ لوگ تہمت کی تحقیق کرنے سے ویسے بھی کتراتے ہیں، تم بھی اچھی کہانی بنا لیتے ہو، داستاں باندھ دو۔ میمنہ میسرہ کی خبر لو میرے بادشاہو اٹھو، اپنے لشکر کی ترتیب بدلو، رہے دشمناں باندھ دو۔ بین سن کر کنیزوں کے زخمی پیادے پلٹ آئے ہیں، تم بھی خیمے کے اندر سے ٹوٹی ہوئی ڈوریاں باندھ دو۔ کیا خبر ان منڈیروں کے اس پار اخبار جاتا بھی ہے، تم کبوتر کے پیروں سے یاروں کا احوالِ جاں باندھ دو۔ راستے سے بھٹکنا اور اس عمر میں باعثِ شرم ہے، یوں کرو اپنے در سے درِ یار تک رسیاں باندھ دو۔